میں فیضان ظفر صاحب یوٹیوب چینل پہ فیضان ظفر آفیشیل امید کرنا ہے تمام دوست یار پہ پڑا ٹھیک ٹھاک ہو سو اللہ پاک نے حفظ و ایمان چسو آج میں دوستوں کا پہنا پڑا خدمت ایک نئی ویڈیو کی تحت حاضر ہونا ہے یہ ویڈیو دوستوں کی فرمائش پر اساں بنانے پہ کہ کچھ دو دن سے کہ نار قبرستان پارک ہے تو اساں اتھا آیا تو کہ پارک بھی ہے تو قبرستان بھی ہے قبرستان ساتھ اسی پارک نے شیپ دیتی گئی تو جڑے دوست پین پرا مائی چینل پر نائش نے سب سے پہلے گزارش ہے کہ مائی چینل کے سبسکرائب کرو بیل آئیکن نے بٹن کلک کرو تاکہ ہر نئی ویڈیو نوٹیفکیشن تسے پہلے محصول ہو جائے اساں اپنی ویڈیو سٹارٹ کرنے ہاں تو اساں ایک بھائی ہم جو انہاں کول پوچھنے ہیں کہ اس پارک کے بارے وچ السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے بھائی جان آپ کا ولید چودھری آپ ادھر کے رہائشی ہیں جی بالکل بھائی جان اس پارک کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے یہ ویسے تو قبرستان بنایا گیا تھا پارک کی صورت میں تبدیل کر دیا ادھر آتے ہیں پکس وغیرہ بنانے کے لیے یہ جگہ خوبصورت ہے ابو چودھری فاضل نے ادھر کافی پیسہ لگایا اچھا یہ پارک چودھری فاضل صاحب نے بنوایا تھا جی بالکل چودھری فاضل صاحب نے یہ قبرستان بنایا تھا ان کے والد صاحب کی قبر بھی ہے ادھر سامنے جی وہ اس کی وجہ سے بس انہوں نے یہ کام کیا ہے تو لوگوں نے کافی اس کو پارک کا سسٹم بنا لیا ادھر اچھا بالکل یہ قبرستان تھا تو انہوں نے قبرستان کی خوبصورتی کے لیے اسے ادھر درخت وغیرہ لگائے بالکل یہی بات ہے انہوں نے ادھر ان کے والد صاحب کی قبر ہے انہوں نے قبرستان کے لیے بنایا ہے والد صاحب کی قبر تھی اس لیے قبرستان انہوں نے بنوایا ہے لیکن اب لوگ اس کو پارک بنا چکے ہیں پکس وغیرہ بناتے ہیں کوئی شادی وغیرہ ہو جوڑے آگے ادھر تصویریں بناتے ہیں کافی خوبصورت جگہ ہے ابھی تو فی الحال پارک ہی چل رہا ہے آگے دیکھتے ہیں پھر زیادہ قبریں بن گئی تو پھر قبرستان بن جائے گا ہاں جی جب زیادہ قبریں جائیں گی تو تب قبرستان کی شیپ اختیار کرے گا بالکل یہی بات ہے اساں ادھر آئے ہیں تو اساں جاب کافی تک کیا کہ کافی عوام نے رش ہے کافی فیملی اتنے اچھے اپنے وزٹ کرنے واسطے تھے اساں نہ پائی موجود سے اساں ان سب سے پہلے اساں انہاں کو انٹرویو کرا کے اس بارے پوچھا اساں پتہ لگا کہ اتنے رہائشی ہیں تو تساں اور عوام جی کیا میسج دینا چاہنے اس والے نال میں کیا تو عوام آئے ادھر دیکھے اس میں ادھر دیکھنے کے لیے بہت خوبصورت خوبصورت پھول ہیں وغیرہ تصویر بنانے کے لیے سب سے اچھی جگہ ہے یہ اچھا یہ بتائیں کہ اس پارک کی قبرستان جو پارک ہے اس کی دیکھ بھال کے لیے کتنے مالی رکھے گئے یہاں پر تقریباً ادھر پانچ مالی ہیں اس کو دیکھ بھال کے لیے اس کی جو پودوں کو کاٹتے وغیرہ ہیں پانی وغیرہ لگاتے ہیں سب سسٹم کرتے ہیں ٹھیک ہے آپ نے سنا ہوگا کہ بھائی جان بتا رہے ہیں کہ اس پارک میں پانچ مالی ہیں جو اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں یہاں پر ہاں سو کہ نیا اجازت تساں کرو پارک نے ویو تو ایسا سی پارک پورے قبرستان کا پارک نے ویو کرانے ہیں
السلام علیکم ناظرین، اساں اج آئے سیا اتھے اس کی پارک وی آکھنے تے قبرستان وی اے کہ تساں کی اج اساں اس جگہ نے وزٹ کرایا تے اے تس سارے نے فرمائش سی کہ اتھے جاؤ تے ویڈیو بناؤ، اس میں اساں ویڈیو بنائی کہ قبرستان دسنے ہیں جنی قبراں ہیں جڑا اس نے ایک حصہ آیا ایک سائڈ پر او قبرستان آکھیا جانا، اے اساں ہن قبرستان ہی داخل ہون لگے ہیں، تسیں دسنے ہیں قبرستان ناظرین تسیں تکی سکنے ہو اے قبرستان ہے تے جڑا پارک نال ہی ہے تے او پائرا انٹرویو وچ بھیا سی کہ انہوں نے والد صاحب انہاں دی قبر ہے جس وجہ سوں انہاں اے ساری جگہ پر کچھ جگہ پر پارک بنائی اڑیا کچھ جگہ پر قبرستان ہے جس الگ حصہ انہاں یہ قبراں واسطے بنایا وا تے پہلے کھنائی ہونی سی انہاں نے بانا انہاں نے زبانی ہے کہ پہلے کھنائی سی کھنائی سو بعد پھر انہاں اس چیز ہے کہ تیار کیتا تے کوئی پارک ہوئی گیا کچھ قبرستان کا حصہ ہوئی گیا۔